السلام علیکم فرینڈز، اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں۔ میری طرف سے آپ سب کو 14 اگست مبارک۔ جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج 14 اگست تھی اور اسے پورے پاکستان میں بھرپور طریقے سے منایا گیا۔ پاکستان کے علاوہ باہر کے ممالک میں جو پاکستانی موجود ہیں انہوں نے بھی اسے بھرپور طریقے سے منایا۔ 14 اگست کے حوالے سے ہم سب ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں کیونکہ یہ ہماری آزادی کا دن ہے۔ 14 اگست پر بہت سی سیلیبریٹیز نے بہت خوبصورت طریقے سے 14 اگست کو منایا، جو دل موہ لینے والی بات ہے۔ آپ دیکھیں گے تو آپ دیکھ کر خوش ہو جائیں گے کہ سیلیبریٹیز 14 اگست پر کتنے خوبصورت لگ رہے تھے اور کتنی خوبصورت انہوں نے ڈریسنگ کی تھی۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا۔